problème qui se passe. بسم الله الرحمن الرحیم معزز و محترم حاضرین و سامعین اللہ رب العزت کے فضل و کرم سے آج رمضان المبارک کے اس بابرکت اور مقدس مہینے کے 18 روز گزر چکے ہیں آج اس کی 19ویں شب ہے اور ہمارے ہاں نماز تراویح میں آج جو قرآن پاک پڑھا جا رہا ہے وہ 23ویں پارے پر مشتمل ہے سبحان اللہ اول سے لے کر آخر تک یہ 23ویں پارہ آج تلاوت کیا جائے گا سب سے پہلے 23ویں پارے کے آغاز میں جو قرآن مجید کی مشہور و معروف سورہ مبارکہ جس کا نام سورہ یاسین ہے اس کے آغاز میں اس سورہ مبارکہ کے 4 رکوع ہیں جو آج تلاوت کیے جائیں گے سبحان اللہ اس کے بعد قرآن مجید کی ایک اور سورہ مبارکہ ہے جو اپنی افادیت کے اعتبار سے اور اپنی اہمیت اور اپنی شہرت کے اعتبار سے انتہائی اہمیت کی حامل ہے اس کا نام سورہ صافات سبحان اللہ یہ سورہ مبارکہ بھی سورہ یاسین کی طرح اپنے نزول کے اعتبار سے مکی سورہ مبارکہ ہے اس میں 182 آیات ہیں اور 5 اس میں حکم ہیں اول سے لے کر آخر تک آج اس کی تلاوت کی جائے گی اس کے بعد پھر ایک اور سورہ مبارکہ ہے جو اپنی پچھلی سورتوں کی طرح اپنے نزول کے اعتبار سے مکی سورہ مبارکہ ہے اس سورہ مبارکہ کا اسم گرامی سورہ صاد اور جس طرح کہ میں نے عرض کیا نزول کے اعتبار سے مکی سورت ہے اس میں 188 آیات ہیں اور 5 اس میں رکوع ہیں اس کے بعد ایک اور سورہ مبارکہ ہے جس کا نام سورہ زمر ہے یہ بھی اپنے نزول کے اعتبار سے مکی صورتوں میں سے ہے اس کے اندر 75 آیات ہیں 8 اس میں رکوع ہیں آج اس کا جو حصہ 23ویں پارے کے اختتام پر ہے اس کی تلاوت کی جائے گی اور یہ جو 23ویں پارے کے اختتام پر اس کے رکوع ہیں ان کی تعداد 3 ہے تو کل ملا کر آج جو رکوع پڑھے جا رہے ہیں 4 رکوع سورہ یاسین کے ہیں 5 رکوع سورہ صافات کے ہیں اور پھر 5 رکوع سورہ صاد کے ہیں اور پھر 3 رکوع سورہ زمر کے ہیں سبحان اللہ اس طرح یہ آج کی جو منزل ہے یہ 17 رکوعوں پر مشتمل ہے اور ہمارے ہاں جو نماز تراویح کی تعداد ہے آپ کو معلوم ہے کہ وہ 20 ہے 20 تراویحوں کو 17 رکوعوں پر اس کو تقسیم کیا جائے گا اور بڑی مہارت سے اور بڑی چابک دستی سے ماشاءاللہ کلام پاک کو پڑھا جا رہا ہے آج جو سورہ صافات میں
بہت سے انبیاء کرام کا تذکرہ شامل کیا گیا ہے. سب سے پہلے اس میں حضرت نوح علیہ السلام کا تذکرہ ہے، اور نوح علیہ السلام کے تذکرے کے ساتھ ہی پھر اس میں ایک مشہور و معروف واقعہ حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کا تذکرہ شامل کیا گیا ہے، جس میں ان کا آگ میں ان کو پھینکا جانا اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کا ان کو آگ سے محفوظ رکھنا، اس کے بعد پھر ان کا وہاں سے ہجرت کر جانا، اور ہجرت کے بعد پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنے بیٹے کے لیے دعا مانگنا، اور پھر بیٹے کے لیے خواب دیکھنا. یہ سارا قصہ ان کا بیان ہوا ہے. اس کے بعد پھر ساتھ ہی حضرت موسیٰ علیہ السلام کا تذکرہ آیا ہے، اور موسیٰ علیہ السلام کا تذکرہ جو ہے وہ ان کے بھائی حضرت ہارون علیہ السلام کے تذکرے کے ساتھ، اور ان کے تذکرے سے پہلے پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے جو بیٹے اسحاق علیہ السلام ہیں ان کا تذکرہ بھی موجود ہے. اس کے بعد پھر حضرت الیاس علیہ السلام کا ذکر آیا ہے، یہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے بڑے برگزیدہ پیغمبروں میں سے ایک بہت ہی اونچی شان والے پیغمبر ہیں. سبحان اللہ. اس کے ساتھ پھر حضرت لوط علیہ السلام کا تذکرہ آیا ہے. لوط علیہ السلام کے تذکرے کے ساتھ پھر ساتھ ہی حضرت یونس علیہ السلام کا تذکرہ شامل کیا گیا ہے. سبحان اللہ. یونس علیہ السلام کا اپنی قوم سے نکلنا اور پھر ان کا دریا کے اندر چھلانگ لگا دینا، کشتی میں سے دریا میں کود جانا، پھر مچھلی کا ان کو نگل لینا اور اس مچھلی کا جا کے سمندر کی تہہ میں بیٹھ جانا، اور پھر وہاں پر ان کا اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنے آپ کو مغفرت کے لیے گزارش کرنا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ فرمانا کہ اگر وہ وہاں پہ تسبیح کرنے والا نہ ہوتا تو پھر قیامت کے دن تک اسی کے اندر وہ جو مچھلی تھی اس کے پیٹ میں رہتا. اس سے معلوم ہوا کہ دعاؤں سے اللہ تبارک و تعالیٰ تقدیر کو بدل دیتا ہے. اس سے معلوم ہوا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں استغفر اللہ کے کلمات کہنے سے، بخشش کا مطالبہ کرنے سے بہت سی مصیبتیں ٹل جاتی ہیں. اس طرح پھر حضرت یونس علیہ السلام کے تذکرے کے بعد پھر رب ذو الجلال کا اپنی وحدانیت کے بارے میں بیان ہے، اور وہ جو لوگوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ کے نے اپنے لیے بیٹیاں پسند کی، فرشتوں کو اللہ نے اپنے لیے بیٹیاں بنایا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا اس بات کا رد کرنا، اور آخر میں پھر وہ مشہور و معروف کلمات جو آپ دن رات سنتے رہتے ہیں، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، سبحان ربک رب العزت، اللہ اکبر، کیا خوبصورت جملہ ہے، پاک ہے تیرے رب کی ذات وہ جو عزت والا رب ہے، اما یصفون، ہر اس شے سے اللہ تبارک و تعالی عزت والا ہے جو وہ باتیں ان کے بارے میں بیان کرتے ہیں. سلام علی المرسلین، اللہ تبارک و تعالی نے سارے رسولوں پر سلام بھیجا ہے، اور ساتھ ہی فرمایا الحمد للہ رب العالمین، اور تمام خوبیاں اس اللہ تبارک و تعالی کے لیے ہیں جو تمام جہانوں کو مرتبہ کمال تک پہنچانے والا ہے. سبحان اللہ. اس کے اندر جس طرح میں نے عرض کیا حضرت نوح علیہ السلام کا تذکرہ ہے، پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کا تذکرہ ہے، پھر حضرت اسماعیل علیہ السلام کا تذکرہ ہے، پھر اسحاق علیہ السلام کا تذکرہ ہے، پھر حضرت موسیٰ اور ان کے بھائی ہارون علیہ السلام کا تذکرہ ہے، پھر اس کے بعد حضرت الیاس علیہ السلام کا تذکرہ ہے، پھر اس کے بعد حضرت لوط علیہ السلام کا تذکرہ ہے، سبحان اللہ، پھر اس کے بعد حضرت یونس علیہ السلام کا ذکر ہے. آپ اندازہ لگائیں پھر کتنے نبیوں کا ذکر اس میں شامل کیا گیا ہے. سبحان اللہ. اور جو مرکزی ترین ذکر آیا ہے پورے رکوع پر مشتمل ہے وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ذکر ہے. سبحان اللہ. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا اذ قال لابیہ وقومہ ما تعبدون ماذا تعبدون، یاد کیجیے جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ یعنی اپنے چچا آدر سے کہا، میں پہلے اس پر بحث کر چکا ہوں کہ عربی زبان کے اندر باپ کا لفظ خاندان کے کسی بڑے بزرگ کے لیے بھی بولا جاتا ہے اور کسی اپنے دادا کے لیے بھی بولا جا سکتا ہے،
چچا کے لیے بھی بولا جا سکتا ہے، تایا کے لیے بھی بولا جا سکتا ہے، اور حقیقی والد کے لیے بھی بولا جا سکتا ہے. لیکن حضرت ابراہیم علیہ السلام کے جو یہ باپ جس کا تذکرہ یہاں پہ ہو رہا ہے، یہ اس سے مراد آپ کا چچا ہے. آزر جس کا نام ہے بتوں کو پوجتا تھا، تو ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں اللہ فرماتا ہے اذ قال لابیہ وقومہ ماذا تعبدون. یاد کیجئے جب ابراہیم علیہ السلام نے اپنے چچا اور اپنی قوم سے کہا تم کس کی عبادت کرتے ہو، کن کو تم پوچھتے ہو، کن کے سامنے سجدہ ریز ہوتے ہو، عفقاً آلہتاً دون اللہ تریدون، کیا بہتان باندھتے ہو اور اللہ کے سوا کوئی اور معبود چاہتے ہو. فما ظنکم برب العالمین، کیا تمہارا گمان ہے اس پروردگار کے لیے جو تمام جہانوں کا پالنے والا ہے. اس کے بعد پھر موسیٰ علیہ السلام کا اپنی قوم سے جو تکرار ہوا، ان کی قوم کے ہاں میلہ لگتا، حضرت ابراہیم علیہ السلام کا تکرار ہوا، ان کی قوم کے ہاں جو مشہور و معروف میلہ لگتا تھا، تو انہوں نے ابراہیم علیہ السلام سے کہا آپ بھی ہمارے ساتھ چلیں اس میلے میں. ابراہیم علیہ السلام نے فنظر نظرۃ فی النجوم فقال انی سقیم، سبحان اللہ، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس وقت ستاروں کی طرف نظر کی، سبحان اللہ، اور فرمایا کہ میں تو بیمار پڑنے والا ہوں، یعنی میری طبیعت اچھی نہیں. اس سے مراد یہ تھا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دل پر ایک بوجھ سا تھا کہ اللہ کو چھوڑ کر بتوں کی عبادت کرتے رہتے. تو آپ نے اپنے دل کے اندر یہ بات کہی کہ تم چلو پھر دیکھو میں تمہارے جھوٹے خداؤں کا کیا حال کرتا ہوں. فتولوا عنہ مدبرین، وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام سے پیٹ پھیر کر پھر گئے وہاں سے. پھر اس کے بعد ابراہیم علیہ السلام بت خانے میں داخل ہوئے اور جا کے بتوں کو، کسی کو سر سے پکڑا، کسی کو اس کے بازو سے پکڑا اور کہا الا تاکل ما لکم لا تنطقون، تمہارے سامنے اتنے کھانے چنے ہوئے ہیں، کیا ہے تم کو، کیوں نہیں کھاتے؟ اور پھر جب ان کو مخاطب کر کے باتیں کرتے فرمایا تم بولتے بھی نہیں، تمہارا حال کیسا ہے؟ فراغ علیہم ضربًا بالیمین، حضرت ابراہیم علیہ السلام پھر ان کو اپنے ہاتھ سے مارنے لگے. کیا کیا؟ پورے بت خانے کا حلیہ بگاڑ دیا، کسی کی ناک کاٹ دی، کسی کی گردن اڑا دی، کسی کے بازو جدا کر دیے، کسی کا سر تن سے الگ کر دیا اور کسی کا پورا جسم ہی غائب کر دیا، چورا چورا کر دیا. آپ جب وہ لوٹ کے آئے تو انہوں نے کہا بھئی یہ کیا مسئلہ ہے، یہ اس کو کون سا بندہ ہے جس نے ان کا یہ حال کیا ہے ہمارے خداؤں کا؟ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو پھر سامنے لائے تو ابراہیم علیہ السلام سے گفت و شنید ہوئی اور انہوں نے کہا کہ آپ نے یہ کام کیا. ابراہیم علیہ السلام نے پھر اس کے لیے ایک باقاعدہ ایک ہیلا تجویز کیا جس کے جواب میں ان سے کوئی بات نہ بن پڑی. تو ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا واللہ خلقکم وما تعملون، اللہ کی شان یہ ہے اس نے تم کو بھی پیدا کیا ہے اور جو تم عمل کرتے ہو اس کو بھی پیدا کیا. اس کے جواب میں قوم کو جب جواب نہ آیا تو قالوا له بنیانا فالقوا فی الجحیم فارادوا به کیدا فجعلناهم الاخسرین، انہوں نے کہا ایک بہت بڑی بنیاد بناؤ، امانت بناؤ، اس کے اندر آگ جلاؤ اور اس آگ کے اندر ابراہیم علیہ السلام کو پھینک دو اور اس کو ختم کر دو تاکہ نہ رہے بانس نہ بجے بانسری، یہ بات اس وجہ سے ختم ہو جائے جو دن رات ہمارے خداؤں کو جھوٹا کہتا رہتا. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو پھر چیخا کے اندر پھینکا گیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پھر ابراہیم علیہ السلام کو اس دہکتی ہوئی آگ کے شعلوں کے اندر بھی محفوظ رکھا ہے. جس کا تذکرہ سورۃ الانبیاء میں آیا، اللہ فرماتا قلنا یا نار کونی بردم وسلاما علی ابراہیم، ابراہیم علیہ السلام نے تو ہماری بارگاہ میں دعا بھی نہیں مانگی، ابراہیم علیہ السلام نے تو گزارش بھی پیش نہیں کی، ابراہیم علیہ السلام تو عرض گزار بھی نہیں ہوئے کہ مولا آگ کو ٹھنڈا کر دے. فرمایا ہم نے کہا اے آگ ابراہیم پر سلامتی والی ٹھنڈی ہو جائے، سبحان اللہ. حضرت ابراہیم علیہ السلام پھر زندہ سلامت اس سے باہر نکلے. پھر اس کا تذکرہ کرتا قرآن یہاں پر اس سورہ مبارکہ میں، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا انی ذاہب الى ربی سیہدین، میں اب اپنے رب کی طرف لوٹتا ہوں. کیا مطلب ہے؟ میں رب کی دنیا کی طرف، رب ذوالجلال نے جو زمین بنائی اس کی طرف جاتا ہوں. سیہدین، عن قریب مجھ کو ہدایت دے گا. ہدایت کا مطلب یہاں پہ یہ نہیں بے کو پہلے ہدایت سے مالا مال نہیں تھے، بلکہ یہ ہے کہ وہ میرے لیے میری تبلیغ کی راہیں کھول دے گا، لوگ میری تبلیغ کو قبول کریں گے اور میرا دین جو ہے یہ پائے تکمیل تک پہنچے گا. میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے جو احکامات اس کو پہنچاؤں گا لوگوں تک. پھر اسی حالت میں ابراہیم علیہ السلام نے دعا مانگی رب حبلی من الصالحین،
اے اللہ تبارک و تعالی مجھ کو نیک و کار بیٹا عطا فرما. اللہ فرماتا ہے فبشرناہ بغلام حلیم، پھر ہم نے اس کو تحمل والے، بردبار، حوصلے والے، حلم والے بچے کی خوشخبری سنائی. سبحان اللہ. فلما بلغ ما اسا یقال یا بنی انی ارا فی المنام انی اسبحک فانظر ماذا ترى. قرآن کہتا ہے پھر جب وہ بچہ چلنے پھرنے کے قابل ہوا، اس کے چہرے پر ابھی غازہ بھی نہیں پھوٹا تھا، سبزہ بھی نہیں آیا تھا، ان کے ساتھ چلنے پھرنے کے کام کاج کے قابل ہوا، تو پھر ایک دن باپ نے کیا کہا؟ فلما بلغ ما حصا قال یا بنی انی ارا فی المنام انی اسبحک فانظر ماذا ترى. اے میرے بیٹے، میں نے خواب دیکھا ہے کہ خواب کے اندر تمہیں ذبح کرتا ہوں، بول تیرا ارادہ کیا ہے؟ آپ اس سعادت مند بچے کا حال دیکھیے کیا فرماتے ہیں. حضرت اسماعیل علیہ السلام کہتے ہیں یا ابت افعل ما تؤمر ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین. اے میرے والد مکرم، جو کچھ آپ نے خواب دیکھا ہے اس کو کر گزریے، جو آپ کو خواب میں حکم دیا گیا ہے اس کو کر گزریے، رہ گیا میں اور میرا معاملہ، اللہ نے چاہا تو آپ مجھے صبر کرنے والا ہی پائیں. سبحان اللہ. فلما بلغ ما اسا یقال یا بنی انی ارا فی المنام انی اسبحک فانظر ماذا ترى قال یا ابت افعل ما تؤمر ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین. اللہ تبارک و تعالی فرماتا فلما اسلما وتلہ للجبین. دونوں نے گردن جھکا دی، باپ اپنے بیٹے کو پہلو کے بل لٹانے کے لیے بیٹھا، اور بیٹے نے سر تسلیم خم کرتے ہوئے اپنے آپ کو لٹا دیا. یہاں پر امام احمد رضا رحمت اللہ علیہ نے جو ترجمے میں اپنا تفسیری معاملہ لکھا ہے، فرماتے ہیں جب دونوں نے گردن جھکائی، باپ اپنے بیٹے کے گلے پر چھری رکھنے کے لیے تیار ہوا، فرمایا اس وقت کا حال نہ پوچھ، بَتَلَّهُ لِلْجَبِينَ وَنَادَيْنَاهُ أَنْ يَا إِبْرَاهِيمَ. ابراہیم علیہ السلام تو ذبح کرنے کے لیے تیار تھے، ہم نے ندا دی، اور فرمایا قد صدقت الرؤيا انا كذلك نجزي المحسنين. ابراہیم قضا کی چھری روک لے، بے شک تو نے اپنا خواب سچا کر دکھایا. سبحان اللہ. حضرت ابراہیم علیہ السلام کا تذکرہ یہاں پہ شامل کیا گیا ہے، اور اس طرح آگے فرمایا ان ھذا لہو البلاء المبین. یہ بہت بڑی کھلی ہوئی آزمائش تھی ابراہیم علیہ السلام پر کہ بیٹا ذبح کرنے کا حکم دیا گیا. وفدیناہ بذبحین عظیم، اور ہم نے ایک بڑا ذبیحہ اس کے بدلے میں دے کر ان کو بچا لیا. ساتھ ہی فرمایا فترکنا علیہ فی الآخرین، اور پھر ہم نے ان کی اس یادگار کو قیامت تک آنے والے لوگوں کے اندر قائم رکھا، اور پھر فرمایا سلام علی ابراہیم. ابراہیم علیہ السلام پر سلام. اس سورہ مبارکہ کے اندر کتنے نبیوں کو اللہ تبارک و تعالی نے سلام بھیجا ہے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو، حضرت ہارون علیہ السلام کو سلام علی موسیٰ و ہارون. اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا موسیٰ اور ہارون دونوں بھائیوں کو ہمارا سلام. پھر فرمایا سلام علی الیاسین، حضرت الیاس علیہ السلام کو ہمارا سلام. اور پھر آخر میں فرمایا سلام علی المرسلین، سارے رسولوں کو ہمارا سلام. اللہ تبارک و تعالی نے سارے رسولوں کو اپنا سلام سے، سلام کے تحفے سے مالا مال فرمایا ہے، اور اسی وجہ سے پھر اہل سنت والے بھی آقا کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر دن رات درود و سلام کے نذرانے پیش کرتے ہیں. اللہ تعالی عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. آنکھوں میں ڈراپ ڈالنے سے روزے کے متعلق کچھ تھوڑا سا اختلاف اس زمانے کے اندر رونما ہوا ہے. اکثر علماء نے فتویٰ دیا ہے کہ روزہ ٹوٹ جاتا ہے. اچھا، حالانکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس سے جب پوچھا گیا کسی صحابی نے کہ میری آنکھ میں بیماری ہے تو میں سرما ڈال لوں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں سرما ڈال لے. تو اس سے پھر بعض علماء نے یہ اخذ کیا چونکہ بیماری کے موقع پر سرمے کی بات کی گئی ہے، تو بیماری کی وجہ سے پھر آنکھ کے اندر جو ہے ڈراپ ڈالا جاتا ہے، تو اس لیے اس سے روزہ نہیں ٹوٹتا. بعض نے کہا ٹوٹ جاتا ہے، بعض نے کہا نہیں ٹوٹتا. ہمارا نظریہ یہ ہے کہ جس بندے کو یہ ضرورت ہو ڈراپ ڈالنے کی، کوئی بیماری کا مسئلہ ہو یا آنکھ کی خرابی کا اندیشہ ہو، اگر ڈراپ نہ ڈالے تو اس کے لیے بہتر یہ ہے کہ وہ روزہ بھی اس دن کا رکھے اور اس کے ساتھ ساتھ فدیہ بھی دیتا رہے، فدیہ بھی اس کا دے، کیونکہ شک اس میں پڑ گیا ہے تو شک کی صورت کے اندر دونوں کام کرنا وہی بہتر ہوتا ہے، روزہ بھی رکھیں اور ساتھ ساتھ فدیہ بھی دیتے رہیں. یہ اس کا صحیح نظریہ. جس طرح کے یہ جو بندے انہیلر لیتے ہیں، چند دن پہلے بھی اس کا مسئلہ بیان ہوا تھا، تو انہیلر سے بعض علماء نے آج کل فتوے دینے شروع کر دیے ہیں بھائی یہ لینا جائز ہے.
حالانکہ باقاعدہ طور پر اس کے اندر ایک جرم والی چیز ہوتی ہے جو انسان کے گلے سے اندر اترتی ہے، تو گلے سے اترنے والی چیز سے تو روزہ ہر صورت میں ٹوٹ ہی جاتا ہے، لیکن چونکہ وہ بندہ اب ایسا عذر اس کو لاحق ہو گیا ہے، ایسی بیماری اس کو آن پڑی ہے کہ یہ اس کی جان چھوڑنے والی نہیں، تو اس کے لیے علماء نے یہ نظریہ قائم فرمایا کہ روزہ بھی رکھتا رہے اور ساتھ ساتھ وہ فدیہ بھی دیتا رہے۔ تو بالکل یہ اسی کی مثل ہے، ڈراپ ڈالنے والا بندہ جو ہے یہ روزہ بھی رکھے اور ساتھ ساتھ فدیہ بھی دیتا رہے۔ اور کوئی سوال ہو؟ دن کو ایک سوال ہوا تھا زہر کی نماز میں، تو پھر میں نے وہ بیان کیا، تو بعض ساتھیوں نے کہا کہ ٹی وی پر کچھ اس طرح کا بیان آیا ہے۔ وہ مسئلہ یہ تھا کہ اگر کسی بندے کے پاس کوئی مکان ہو تو اس مکان میں خود رہتا نہیں لیکن کرائے پہ دے رہا ہے، اب جو زکوٰۃ ہوگی کیا وہ مکان پر ہوگی یا اٹھنے والی رقم پہ؟ میں نے اس میں مسئلہ بیان کیا تھا کہ جو اٹھنے والی رقم ہوتی ہے اس پر زکوٰۃ ہوتی ہے، مکان پر زکوٰۃ نہیں۔ تو پھر بعض ہمارے ساتھیوں نے یہاں پہ کھڑے ہوئے کہا کہ فلاں ٹی وی پر یہ مسئلہ بیان ہوا ہے کہ وہ جو اس کی جائیداد ہے، وہ جو مکان ہے، اس پر اس کی زکوٰۃ آئے۔ تو پھر میں نے کہا کہ یہ مسئلہ ان سے شاید غلطی سے ہو گیا ہے، تو ہم نے جو بیان کیا وہ صحیح ہے۔ پھر وہ ساتھی تکرار کر رہے تھے کہ انہوں نے ایسا بیان کیا ہے۔ اب میں ایک کتاب لایا ہوں فتاوے کی، دن کو میں دیکھتا رہا، تو ویسے تو بہت سی کتابوں میں مسئلہ میں نے دیکھا، لیکن یہ دو مقامات سے مجھے یہ مسئلہ مل گیا کہ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا رحمۃ اللہ علیہ سے سوال ہوا اس کے بارے میں کہ اگر کسی بندے کے پاس مکانات ہوں، اس نے کرائے پر دینے کے لیے رکھے ہوں، تو کیا اس پر زکوٰۃ آتی ہے یا نہیں آتی؟ اس کے جواب میں اعلیٰ حضرت امام احمد رضا رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ 40-50 ہزار کے مکانات صرف کرایہ وصول کرنے کی غرض سے خریدے گئے، اس پر زکوٰۃ ہے یا نہیں؟ اس سوال کا جواب دیتے ہوئے اعلیٰ حضرت امام احمد رضا محدث بریلوی علیہ الرحمت والرضوان نے تحریر فرماتے ہیں کہ مکانات پر زکوٰۃ نہیں، اگرچہ وہ 50 کروڑ کے ہوں۔ اور نیچے لکھا ہے جب کرائے کے مکان پر زکوٰۃ نہیں، تو آگے کوئی اور سوال کیا گیا اس کا تذکرہ کیا گیا، معلوم ہوا کہ کرائے کے جو مکانات ہیں جتنی قیمت پر بھی ہو جائیں ان پر زکوٰۃ نہیں ہوگی، بلکہ ان سے جو کرایہ اٹھے گا اور اس سے جو رقم پس انداز ہوگی اس پر زکوٰۃ ہوگی۔ ایک اور سوال کیا گیا ہے، اس کے جواب میں فرماتے ہیں کہ کرایہ کی گاڑی پر زکوٰۃ واجب نہیں، اگرچہ کئی لاکھ کی ہو۔ یعنی اگر ایک بندے نے گاڑیاں خریدی ہیں وہ کئی لاکھ قیمت سے تجاوز کر جاتی ہیں، تو کیا ان پر زکوٰۃ ہوگی؟ وہ فرماتے ہیں کہ نہیں، ان پر زکوٰۃ نہیں، البتہ کرایہ سے سال تمام پر جو پس انداز ہوگا اس پر زکوٰۃ واجب ہوگی۔ یہ مسئلہ میں نے بیان کر دیا کیونکہ وہ زہر کی نماز میں فرما رہے تھے کہ یہ ٹی وی پر بیان ہوا، میں نے کہا ان سے غلطی سے ہو گیا ہے، اصل مسئلہ وہی ہے جو ہم نے بیان کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے دی توفیق۔